أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله على سيدنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المعصومين المكرمين، سيما بقية الله في الأرضين. اللهم ظالما والاهم وعاد من عاداهم وانصر من نصرهم واخذل من خذلهم والعن من غضبهم وعجل فرج آل محمد. صل على محمد. يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الصنية، صل على محمد وآله خير الورى سجية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. صلوات محمد. اولا بارگاه رب العزت لا سنگمنا سندق انکن ده اشپالا حمد و ثناء بی پایان بعدد تمام ذره ذره کائنات و مخلوقات ملك يوصف الزلا وكيف يقضي لا نهایت درود و سلام پو خاتم انبیاء و آل خاتم انبیاء کا، بالخصوص فاطمہ زہرائی کا، خدائی کنا تلبس فی الزلا، وآغا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریفہ دی شب بابرکتی موقع کا تمام وجود پنیمبو غنی رسنگی تھلنا کھری ذات مقدس پلا دی کائنات پکی کھری ذریعے کا خدا قائم شخصیتا دی تمام مخلوقات کن گما کھری ذریعے کا رزق لب چگنیتا دی عظیم ہستی پلا تبریک و تہنیت عرض بس فی الزلا بتعبیر امام خمینی رحمت اللہ علیہ دی معصوم پاک و ادرد انکن معصوم انکن امام کنس کنتی نیابت من الناس بس کن و کنتی جانشینی بسے دی کائنات پہ قرآن اہل بیت سیراو جہانی بایت پمینا بشری درمیان تمام دارت کن گم برداشت بسے تحمل بسے صبر و استقامت نگم بو فلائی بکن کنتی عنایتی کا جہانی بشری تمام کنے تمام بشرین نفوس شزد سنکن نائب امام پو امام خامنی متزل العالی فی قلہ
मराज इज़ाम ला तबरीक व तहनीयत व इंत हुज़्ज़ार मोहतरम ला तबरीक व तहनीयत अर्ज बस बिलजला दिरिंग से दी जलसाओ दी शब मिलाद बाबरकत बो ngane दी जामियां अव्वलीन बार इन लिजा फ़कत पैगाम चिक सदा चिक सुंग एहतिमाम जलसात एहतिमाम का मसुंग उलमा कुल दावत तमयत पी सिस्टम बखनुन सुन सफर युत्सुक सुयम मलसच युत्सुक लिजा एक एमरजेंसी तरीका चिका आवाज तंस सोशल मीडिया जरिए का दी आवाज पे कहते लब्बेक जरे यंतंग दी उसके खन कुन गामला दी आगाज पे दी जलसाओ दी इनायत इलाही युद्ध पी दी वजूद बाबरकत हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा यौम शब विलादत मौके का यंतंग गामज लब्बेक जरे उसखन कुन गामला तबरीक व तहनीयत अर्ज बस बिलजला देचिक बहुत शाइस्तगी नहीं हम बोदरी से यकपो कायम छार गुशेन में दुंगनेरी गफलत इन वंगनेरी बहुत सी बेमारिफती शिकार सोसेन व इल्ला अल्लाह तालास यंती जहमात ना यंती हलाल का कसब बस पर पेरेज को बरकती का दी मस्जिद कुन वजूद उस व दिने दी मस्जिद हो ngनेरी जामिया मिगत खन कुल्ला थुंग एक अजीम खाने खुदा चिक यानी मुमकिन मित यंग जामियान ला दुचो वजूद का उम्मीद पे का जर भी एहतराम अगरचे दुनिया यंग इंसान हिम्मत बना हर चीज वजूद नहीं हो चाहिए लेकिन ngनेरी जामे इल्मी फकर तंग नजरी फकर हसादत न शरादत न बुग़्ज़ इनादी शिकार नादानी शिकार युत पीती जामियान महब्बत अहल बैत पुत्सागन एरिन रासुंग युत पीती जामियान लब्बेक जर बना दुचुस अजीम चीज कुन खलक छिंदुक अगर मारिफत अहल बैत हकीकत के दी जामिया दरक बना दुचुस खाने खुदा कुन चंद बराबर गनेरस खलक बचे मारिफती हिसाब का लिजा मारिफत में पना गनेरा बहुत से चीमे गोया जामिया होचे गाह जरसेन तो चे मोरिया मुगामी माल पुके जो तो चे मोरिया में माल में दो इंसान उकला मारिफत अहल बैत इश्क ज़हराई का तरबियत सुनकन महब्बत ज़ाहिरी दरंग लहजिक एक जर्रा महब्बत ची का इलाका युतकन कुनी कसब हलाल के खुंतस खुंती इख्तियार का कुंती रिजायत का खानी खुदा इन्फाक बेमीना यानी खलक बात बेमीना तंगस्पत पिचंदा इन तो से मोरगियां में माल में चामन तो से मोरगियां में माल दो ले जरसीन कि जामियन चिसोमती जगह की दो तुक माल ची तुक तुक कि दी जामिया युत खान कुन लदू ज़गो मैन मिंगो चिकनी से झाड़ बन दो तो से मोरगियां में माल दरसी लिजा दी मारिफत पनेंगे बुगाने यरा दरंग मुख्तसर मारिफत चिक दी हिसाब सुन हजरत ज़हराई मारिफत पर हकीकत के गनीरी जवान को नहीं होना ngane yara एक अजीम इनकलाब ची होचे मगर आदि तफसीलन छापी इरादे में दिपेन अम्मा दरे मुख्तसर चंद वक्त दकीक़े अर्ज बेता इनकी गहराई मतालिब पे ले बेतमीना ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पैगंबर इसका सल्लल्लाहु फातिमा सय्यदतु निसाइल आलमी जो कलाम वही का जबान वही का
हवा न हवस शित्याना पाक इनमें युत्पी दे मखलूक खुदा खुदास इश्तिबा इस्तिफा बस पे युत्पी इंतखाब बस पे युत्पी दे कायनात पुद्दी मीन खलक बस पे दे मखलूक पे जबान के खुदा जारी बस पे कलाम चाहिए लिजा मन अरफ फातिमा हक मअरिफतिहा फ़क़द अदरक लैलतल क़द्र जोक में सोचेगा फातिमा शस्ना शाइस्तगी फातिमा नहीं अम्बो मारिफत फातिमा शनाख्त फातिमा नहीं अम्बो फातिमा गुजिन का तो छनगते दावत अल्लाहुम्मा अर्रिफना नफ्सक अल्लाहुम्मा अर्रिफना हुज्जतक अगर खुदाई हुज्जत पंगने मशनी चीज़ जलालना अन दीनी दीन के गुमराह चाहिए फातिमी हक शाइस्तगी नहीं है अगर गने दर शेज न तो कसल में फ़क़द अदरक लैलतुल क़द्र खुश शब क़ादिर खुश दरक बसी शब क़द्र दरक बो सिर्फ छंचा छलचांस बात पोला दरक सोंस मिजर बात दो एक रस्म चिकिन दिरिंग शब जुमा ने एरंग दिके हम मिलाद बाबरकत हज़रत ज़हरा अगर दुनिया मुगने रिस्निंग पे अनु स्निंग पर tres rang soso res ngatis ning peng diring chi चाहते हैं से दु मजलिस में दुख पे से दुआ di balabon lalta से दुआ di decoration lalta से दुआ yang ani risking pos chi चाहते bin मुहिम पंगani risking पे ओत पे स्निंग पे नंगोस पे नूर पे अगर रोशन चना बाहर नूर पंगani इस दरक बचे लिजा अल्लाह ताला ngana yerang la फातिमा सलामुल्लाह अलैहा ni कसल बिंगत अगर या पैगंबर यरंग खलक बचमेत पिन अगर अली खलक बचमेत सुपना अली खलक बचमेत पिन व अली ने यरंग खलक बचमेत पिन अगर फातिमा खलक बचकतमेत सुपना फातिमा महवर विलायतिन महवर खिलकत आलमिन दायरी मरकज परकार वहदत पो फातिमैन फातिमा इल्लत गाई कायनात इन मचाना ngana yeri जिंदगी पुसंग बायात मकसद नहीं है बुदुक पर गुशे मारिफत इलाही नहीं है तहारत पाकी नहीं है ngana yeri जिंदगी बार गुशे निसरिस फातिमा निजाम विलायत ने निस्बत ला वफादारी बायत पी मॉडल पर नमूना पर हजरत फातिमा लिजांगन यरंग ला सिर्फ जज्बा चमेन फातिमी मोहब्बत पो इल्म अमल दिफा बायत पे कुदरत दुपुर गुशे हया इबादत शजाअत इमामत के न दिफा बा ईसार व फिदाकारी बायत पे दे हकीकत पो अमली शक्ल फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कनंगन इरिस चल बरगुशे लिजा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा कल्ब विलायत विलायत स्निंग पे यानी अली न फातिमा अगर फातिमा फिर अली का तो मित सुपना फातिमा ला कोफिक थोप चमेन में कोफिक जिंदगियां थोप चमेन में पस ngane यारां ला एक जगह चिंगाने से अलीयुन माल हक वल हक को माली दी फातिमा न अली एक सिक्का चिकी दो रुखिन الجون شيك بيكس بيسوت علي مع الحق والحق مع علي اتشيك بيكا إن الله لا يرضى لرضا فاطمة ويغضب لغضب فاطمة خداز فاطمة سويك راضي شن خدا راضي شد فاطمة سويك غضب بن خداز غضب الدائن علي مع الحق والحق مع علي معناه بو ين تعبير شيك बस दिन इसको चांसिक हम कोफे तीन सु चांसिक बराबर यो तीन सु लिजा कल्ब विलायत को हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा बस दिन एक हदीस शिक नकल बेत देखेंगे संगनीरी सन पे दी अजमत पे कने इस्तिफादा लेने
أمير المؤمنين علي عليه السلام في قصة سلم قال لرجل من بني سعد بني السعد مين أنا ميتشيكا بيغم علي أمير المؤمنين كسلم ألا أحدثك عني وعن فاطمة أيا ناس كنا خبر متنا ما كنا سبرا مزرا نريشتيانا وفاطمي شتيانا سبريك تامتان أنها كانت عندي فاطمة نشان ليتبين وكانت من أحب أهله إليه يعني پیغمبر سقبت محبوب ترين ميجي عطبني شتيتبين لذا غيرنا پر سقبت محبوب ترين إن مت موجود فاطمين أنها ده قصيدان يعني زيز دري زيز بقصيدان يعني ديون أنها استقت بالقربة فاطمة ينام بيوتسنا عربي زمان يعني نا شميك مت كانين سو نا غني ينان لا circulation water شومت كان يشوشي كفينشا شودون يعني فينشا درين غنيرس hand pump دانس فينيت دول لقبة كفينشا بروست ستيلنا فينشا نشيبس فينشا سنا شو بين ما تشيكنا ده شودون بيانونا غنيرس ده زمانی مشک زیر چارکل یعنی چو سے کھونچا یا پخسپی دن چو سے بالتین چو سے دو رسی طریقہ تور لفت ناسه دوستانین چو پینچا لیکن هرموت كان ده شو ما زهراء في قص فينچا انها استقت بالقربة زهراء شدون يعني كره شو تنت با سخت طريق एक वजीन और मेहनत का चीज है वहत्ता असर फी सदरिहा जहरा शुस के से ब्रंग पे का थेन मचुक दि ब्रंग पे का जख्म सोंसत पा असर सोंसत पा yang cicik zahra shi zahmat bad wattahanat birraha laqpi rantax korit pa na laqpi rantax sirf khuri zanjos pi محلين رنتاق مت بنسق سكور بكون جايا دو زهرا سكور جا زهرا ينام بين رنتاق لا سكوري رنتاق جت بن ديكا غمس تاق بكون جا زهرا دو تاق جا حتى مجلت يدها لقبي بخسبون دي رنتاق بكوزي غوغت با لقبي بخسبون غنيري غوغت وكسحت البيت نان بولا صفاي تامت با خوب دتنا टाइल वेल में तख्ते में ससुब यद्दिंगति पत्थर नंग पुला सफाई तंसना हत्ता अगबरत थियाबहा गुंचोन गमा ससुब यंग ग्रिम सेट व अवqadat النار تحت القدر دي علاوه زهراس थप का जंजबून स्थान मेतात पा मेसेत पा शिंतात पा हत्ता दकनत थियाबहा गुंचान क्रमुखसी गुस्से कमरख रंग छेद पा فأصابها من ذلك ضررا شديد فاطمة لدي لسكن نام पे बस लेकिन ضرر شديد لبيت पा सख्ती ज़हरा का मुसीबत यानी सख्ती फोगत पा जो हसूस कसर में हजरत अली ज़हरा लंगी नाम पे तो उसका जो दरेंगा नेरी जामिया नुकसान दिस पेरोदी के ज़रे छत्ता जामिया नेरी जामिया अनेक हचिक दुख मिक हचिक दुख दो से अनेज ओजुक्स पे कहना शाम सकपा कोई नाम पे नोर बलांग गंगमाल तीन दुख तुक्चा क्यों इंदुक इज़बिज़िन लांस इंदुक फ्रून लज़ांस को लेंदुक देखना अमाना टांग चश्मा चिचना या फोन रश्मा चिचना मिस क्वाक ग्रमेता ديمي غتسوك ميجين أتي فيغز بسين دياو أمي فيغز بسين دياو آيا كوس كوري بوني فيغز بسين غتيا إنسان أهل بيت شتى منفور إنسان أتي فيغز دولا مزربت كي أتانا أمي فيغز بسين أني غرمبا چپوت بولا بوني فيغز بسين أني غرمبا چپوت بولا ده محنت بس الزحمت بس كان بي گول پاس میں تغمت بولا أهل بيت الجلوس كان مزربت أتانا عمي إتعاد بكان مزربت دو ديوانين وحشين إنسان وحشي
درنده انسان گاه عطر پینک افراد چچا مانا عطن اما انیو زرنگ چی کترنیت نا عطن اما من لغز سے ملتا چا دو انا خدمت بس خنشو سے انا خدمت بس من دو یو سا اهل بیت روشان باهر نی روش پچین انی یم کنشتیا نا اتشتیا نا امیشتیا نا فرونشتیا تزلیل می بچا تحقیر می بچا و اتنا امی تحقیر و تزلیل پو انیشتیا می بچا کنتی ملسے کا احترام جگچا کنتی عظمت پننگیم بو اتا ارگوس پی مشکل پو دو حل بچا انیل ارگوس پی مشکل پو دک حل بچا دو اهل بیت روش پی لذا علی فی اپس کسل بگن نی زهراز دی حساب پننگ پی زحمت کس ضرر مغمول فقلت لها لو اتیت اباکی دیکن نگاز زهرا لکسل بیونس نگاز عرض بس یا زهرا یران سختی چھت اگر یران یری بویشی تیکتو سومنا فسألته خادما يرز يريبا ولا خادم تشك تنظر زسبنا يكفيك حرما أنت فيه من هذا العمل يران دي نرپنرين لما داتش إنما يرز يران خادم تشك تنظر زر فأتت النبي صلى الله عليه وسلم لذا حضرت زهرا پیغمبر شتيونس فوجدت عنده حداسة پیغمبر شیته جوان شو سک دوک سو جوان می سک دوک سو بسا سک دوک سو خدا جوان تازه جوان فاستحيت وانصرفت زهرا لحيايونس زهراس پیغمبر لچان مزر بلوخسيونس قال راوي زرت فعلم النبي صلى الله عليه وسلم انها جاءت لحاجتي پیغمبر تفسون زهرا حاجت چی مینگنی اوسینس فغدا علينا ونحن في لفاعنا اجا قلنا كما سنغري چادر ارستيان دوكسيت بين لحاف ارستيان دوكسيت بين يا بستر كنياليت بين فقال السلام عليكم يا اهل اللفاء پیغمبر يول مستغي كلب سنه چيزرت السلام عليكم يا اهل اللفاء ليه بستر كنياليت كان ليه چادر بستر كنياليت كان ليه چادر يوقتيت كان ني سلام پوينتي كدو فسكنتنا واستحيينا لمكاننا نا خاموش توك جواب متانس پیغمبرنا نا حيايونس پیغمبر ني دي نام پنچي بسيونچين گاما مانا جولولي متان ما چا مثلا ديزوس گاما سو اردر كرامسيت پك چوخشي مثلا دينو دي لا پن دي نام پن دوك په قابل پن يون تسم سنگا کھل نغاس پیغمبر لا جواب متانس دي سلام پو سلام واجب جواب تامی سلام پو من دیولا سلام استئذان ضرورت یعنی اجازی سلام السلام علیکم من آیوں میں اجازت دیو تنا نگذری نہ دے سلام پو کی جواب تام واجب نہ دے سلام پو میں لذا پیغمبر ایشت فیپس کیوت دو قطعنک زہرا سلام اللہ علیہا فیپس ین سلام بس پیغمبر باس ہم جواب متانس ثم قال ين سلام بس السلام عليكم فخشينا إن لم نرد عليه أن ينصرف إن لم نرد عليه أن ينصرف سمر اس کے نانا جيكس پیغمبر لوگ سے شتے سمسے دیکھنا نانا سلامی جواب تنس وقد كان يفعل ذلك يسلم ثلاثا نسهر پسم سلامی جواب تنس وقد كان يفعل ذلك يسلم سلاما يعني پیغمبر سر پسم سلام بس دے آخر پہ کہ فَإِنْ أُذِنَ لَهُ وَإِلَّا انصرف اگر اجازت نہ یومت میں نہ واپس ہے فَقُلْتُ عَلَيْكَ السلام یا رسول اللہ نی سلام پہ یری کہ دگلے پیغمبر ادخل یران داخل سن فلم يعد ان يجلس عند رؤوسنا خوب اس گو چی کھانچی گت پین چوخ زیوت پین تو نام پو چوخ اس گو پہ پیغمبر دے اجازت زر بنسنی اس گو لے فقال يا فاطمة ما كانت حاجتك أمس عند محمد يران لقندا پیغمبر شتا چی حاجات يتبين قال فخشيت ناجيكس إن لم نجبه أن يقوم أمير المؤمنين كسال بيونت ناجيكس پیغمبر دو تريستينا زهرا جواب تنممتا ناچه يونس پنزره
زهراس كتم مزرنا نرزر برجل زر لغوريك حضرت علي في قص قال فأقرشت رأسي نسان لحاف بينونه يعني چادر पे نقولنس بيستري چادر पे كنا نقولن نسان قوفين سنة پیغمبر جواب تنس فقلت أنا والله أخبرك يا رسول الله أنا خبرتنا يا پیغمبر إنها استقت بالقربة حتى أسر في صدرها يا رسول الله زهراء في يقول نانوك شو دانا في سيبرانكن زخمي سنسيوت وجرت بالرحى حتى مجلت يداها يعني لقبون لا يعني رنتاس كور زخم سنسيوت وأوقدت تحت القدر حتى دكنت ثيابها نانوك زنس كولي گنچان گاما تطبق سے دربدار سنسيوت فقلت لها ديك نغاس حضرت زهرا نغزس بن يا پیغمبر يران سنس بابي كنا خادم چطور لو أتيتي أباكي فسألتي خادما يران اگر پیغمبر شيتي اچنا يران خادم چطور زنتا چين يكفيك حرما أنت في من هذا العمل يران دي دربدار پیغمبر مدد چچين أفلا أعلمكما ما هو خير لكما من الخادم دوستان پیغمبر इसका सल्बियों आया दी खादिम पो बच्ची बेहतर चीशिंगा यनाताना कबूल योतमेत आया यंतार गलबा मिना आया आगाही मिशा nga yantam खादिम पो बच्ची लेखमो चीशिंगा सपना إذا أخذتما منامكما نمسان ينتن इसको नित्तंग सना नित्तंग में इरादा बाचिकना فصبحا 33 سبحان الله سمچون سمزر وأحمد 33 الحمد لله سمچون سمزر وكبر 34 الله أكبر بو سمچون جبجيزر دكنا زرت فأخرجت فاطمة على رأس عليه السلام رأسها بيغم يعني فاطمة في أقوس كوري قولنس فقالت رضيت عن الله ورسولي رضيت عن الله ورسولي رضيت عن الله ورسولي نا خدا نه رسول کا ناراضی سون تھر پسم حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کا سلبیوس زهرا سلام الله عليها एक عظیم غنی الله توفیق تنس لگناهگار جوان بوتان بومون اگر اهل بیت راه پہ کدلنا دی تسبیح اربعہ پتہ آخر پہ لا الہ الا زرنا غنی ری تمام گناہ صغیران کبیران مغفرت بچی خداس عظمت زہرا خاطر درین زہرا مظلوم یود درین زہرا تو مظلومیں ين تاريخ صدر اسلامي دران مظلومه سوم ديني شاه حساب دتنا جهالت بكيوم يتبين دري علم نيم بو زهراء مظلومه بين دري حوزهاي علميا والزهراء حقيقه بو مسمار بين تشيوت الزهراء فيق بحقيقه بو محو بايت بمينا تلاش بين رهبر انقلاب امام خامنئي مدظ العليس قومي نجحشيك تقرير بس بعضی علمایوں چین در قومی ساغزین چی بکچین 40 سال سقف الله اکبر تسبیح تمن بکچین تا منا پھیق وقت گنما قید مقید قراءت تلاوت گنما بچین تمین یا ندوچوس مقدش نمانا من دوک زر 40 سال صرف کامانا مشید لیون چچین دیکن نفوش چچین مین نزنا دون تخشیگ ین آبید چک ین هدایت بکن چی منا مت نی 40-50 سال لرگه اپنا خوری زهر پکوز دکه فلائی بچه مینی کنه خوری ده دنیای حواس پو چپ استفاده بچه دینگ دیانا اکران سونس زهرائی اهل بیتی نمک پو زن دوک سے دینگ زهرا سوین زهرا گرن تکس گونر سک پی بانیانوک شهید سومن دی مرحله که لیب ده لباس روحانیت گونی دو چو علماء منگو داره حوزی نبی سے باہر لسوں سے دیسا پو علماء نے دنیا پرستی خاطر دنیای شہرت دنیای تمام گمت دنیای خاطر اہل بیت صلی اللہ علیہ وسلم کنی خصوصیات پہ جائے لذا نے یرنگ لا زہرا حقیقت کے موزن چنا دیتو گمراہیاں فوق چمہ دیتو دربدریاں فوق چمہ ینال تخفیتا
ngane yana tasbih Hazrat Zahra tama su शुरू बस पे अगर तारीख सो पता होता है याराना छोड़ दान सपा अव्वलीन तस्बीह शुकन पर खुद फातिमा यानी स्कुत्पे का गट ज्ञातांस स्कुत्पची का गट ज्ञातांस ना दो तस्बीह तांचा अल्लाह अकबर सुब्हान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुब्हान अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह निद्दे कना नम तुरबत के बदल सो हजरत हमजा शहीद शाना हजरत हमजी कब्री तुरबत पुला हजरत ज़हरा तरबिश सलावत मुस्तहमद सो तो यंतिरने का यूनिक और ताज़ा स्पिरिट मेरी एतिकाद लिजा हजरत हमजा सैयद शुहदा अव्वलीन सैयद शुहदा पर हजरत हमजा देर के अपना दी तस्बीह को बदल सोंग तुरबत खाक करबलाई का चूंकि सैयद शुहदा सफीनतुन नजात व इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तुरबत पाक पे के दी तस्बीह को शुरू सो लिजंगन यरंगला दिरिंग दी तस्बीह पुंगनीरी जामियं ओदे गुलाम पु की यरंगला दे तमाम जहमाती का मदद बेताउं तो बत्सिक 1000 बार बेहतर है दुनिया आखिरती शफाअत शाद पी बशरला उम्मीद ब खुदाई का उम्मीद शाद पी राज को राशिक तस्बीह है हजरत ज़हरा लिजा हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इशिते जर्शी हजरत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम फपुस ज़हरा स्थापिका ज़ंज़बियं शिकले दु हजरत अली फपुस एका मसलन गंबू शिंदु गंबू शुसे देनु मसलन मटर दोन पाक बसे थली के फिंदु पैगंबर फपुस कसल या अली बेहतरीन खिदमत हो ज़हरा सलामुल्लाह यरी बुस्टिंग पुला गा दक्पो चीज खुरी बुस्टिंग पुला नंग पे छुनमिक शुसे ओदे मटर पु पाक बसे मदद का तो बना रुगुई के युद्ध पी रियल कुन गंगमा बचिक चांद से रुगुई के इंसान रियल न दून गंगमा बचिक छन पु इबादत निमो रोजा दुख पे युद्ध पी सवास पु ख्वाहिश दे बचे बस अनेचन पौधुक से खानेन में बुगिन दरबदर में बस इतनी मदद पोस हम दुनिया लगते हो हम दुनियाई हवाइज को सा रवासों हम दरमियान अननमिया मोहब्बत इजाद तमाम इबादत कुंगा में एक जा खुदा थुपचे बसे खुदा शजदे मन अल्लाह देते वक्त छपट फाड़ के देता जाए नहीं दूने ने चिचिक देना है लिजंगन यनाल अल्लाह ताला शजदे बायत पी नियामत कुन ना हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अली अमीरुल मोमिनीन रविश पे कंगने तदरीस का तो लेना ngata behtar thopchen inshallah di idi moqi ka du timinis da idin gangme meina gangmas rangsusi चंदन लकता से तबरुकात सिस्टम पर एल्टी ईद सख शुरू छेन दे आयात कुन गमे मीना रंग डोनेशन पसंग जारी जब से ईद कुन ईद जगह मातमा मातमी फिरस लिहाजा जुमा जुमे फिरस दुची मजमा पुदिनी आवाज चिको दावर शाम फियागा योना दा जोहर फियागा योना दा जुमी फियागा गमा गुत सोसरना एक ता से लुस बना मिंगो सुमेत पे जुमा मतलब में बहरहाल लिहाजा अंगने यरी जामिया ज़हराए राह पे कयून का तो खुसूसन जवान तबकान यंतना दी अजीम तरीन खाने खुदा पुस अस्किया क़यामत ला कांची का मिलसान तो समना दी नियामत पो शुक्राने नियामत मीना फियक पो मस्जिद में बचा और मस्जिद में शिरकत बचा व रौनक बस यूंचा अल्लाह ताला गतंगमा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा शफ़ाअत लबत पे नसीब सोशिक बस आखिरी दुआ पो जाइन